तमाम जो है वो शहरों से भी ज़्यादा लाहौर के बारे में जो है इस इंडेक्स में बेहतरी आई है और लाहौर को इन तमाम शहरों से बेहतर करार दिया गया है। और इसमें जो लाहौर में जराइम में कमी है उसमें 50% से ज़्यादा की कमी रिकॉर्ड की गई है। और इसमें मेरे पास पूरी डिटेल्स मौजूद हैं। डकैती और कत्ल में जो है 64% कमी है, स्ट्रीट क्राइम में 55% कमी है, जो बाइक स्नैचिंग है उसमें 33% कमी है, मोबाइल जो टेलीफोन छीनना है उसमें भी 42% कमी है, कार चोरी में 33% कमी है। और इस तरह से एक पूरी लिस्ट है जो इन तमाम चीज़ों को सेकंड करती है कि लाहौर के अंदर जो है वो जराइम के हवाले से बेहतरी हुई है। और ये कोई सरकारी अदादो शुमार नहीं है, ये मैंने या किसी हुकूमती इदारे ने जारी नहीं किए हैं। ये दुनिया में जो है वो क्राइम एंड सेफ्टी इंडेक्स जो है वो बनता है और इसको मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो जारी करती हैं। इसके अंदर लाहौर का जो है वो न्यूयॉर्क से, लंदन से, सिडनी से बेहतर जो है वो दर्जा हासिल करना यकीनन एक चीफ मिनिस्टर साहिबा का बहुत बड़ी कामयाबी है। लाहौर पुलिस को उन्होंने इसके ऊपर शाबाश भी दी है और उनको मज़ीद जो है वो फैसिलिटेट करने के लिए कहा है। लेकिन ये बात ये ऐसे ही नहीं हो जाता, ये जराइम में कमी ऐसे ही नहीं हो जाती, ये तमाम चीज़ें जो है इसमें आप सेफ्टी के इंडेक्स में बेहतरी ऐसे ही नहीं आ जाती। बहुत सारे इनिशिएटिव्स हैं जो चीफ मिनिस्टर साहिबा ने जब ओथ लिया तो उन्होंने जो है वो उसके ऊपर उन्होंने इम्प्लीमेंट किया भी और अपनी टीम से करवाया भी। अब जो पहले आपको पता है ये नारा लगाया गया मुख्तलिफ जगहों पर, गैर सियासी पुलिस होगी, पुलिस को जो है वो हम गैर सियासी करेंगे, वो कितनी हुई वो आपके सामने है। लेकिन पंजाब के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह जो है ये मुमकिन हो सका। जो जदीद टेक्नोलॉजी है और रियल टाइम जो हमारी एनालिटिक्स हैं, जो सेफ सिटीज़ बनाई गई हैं इस वक्त इंशाल्लाह ताला जून तक उम्मीद है कि पंजाब के तमाम बड़े शहर जो हैं वो सेफ सिटी उनके अंदर जो है वो मुकम्मल हो जाएगी और तमाम शहर जो है वो उसके ऊपर रियल टाइम डाटा भी आ रहा होगा, उसके अंदर मॉनिटरिंग भी हो रही होगी। और उसके साथ साथ जो हमारी पुलिस फोर्स है ना उनके पास वेपन होते थे, ना उनके पास कोई इंफ्रास्ट्रक्चर होता था और वो बेचारे अपनी जानों की जो है वो कुर्बानियाँ देते रहते थे। सो वहाँ पर जो है वो लॉजिस्टिक्स सपोर्ट में बहुत ज़्यादा इजाफा किया गया। फिर महकमाती एहतसाब है वो भी हुआ, 400 से ज़्यादा पुलिस अफसरान के खिलाफ कार्रवाई हुई और चार एसएचओज जो हैं उनको कैद की सज़ाएँ इस दौरे हुकूमत में हुई हैं। उसके बाद जो इश्तिहारी आदि मुजरिम हैं, जो वांटेड लोग हैं, उनको उनकी गिरफ्तारियां हुई हैं, मेरिट पर तकरीरियां हुई हैं। कोई सियासी सिफारिश किसी जो है एमपी एमएनए के कहने पर, किसी सियासी शख्स के कहने ऊपर कोई भी जो है वो अपॉइंटमेंट नहीं होती है। और इसीलिए ये चीफ मिनिस्टर साहबा का विजन है कि लाहौर को अल्हम्दुलिल्लाह इससे भी ज़्यादा बेहतर और दुनिया का महफूज तरीन शहर जो है वो बनाना है। और उसके साथ साथ पंजाब जो है वो भी अल्हम्दुलिल्लाह उसी तरफ जो है अपना सफ़र जारी रखे हुए है। और एक तरफ ये हो रहा है, आज चीफ मिनिस्टर साहिबा जो है वो पंजाब में लाहौर डिवीज़न के बच्चों के अंदर लैपटॉप्स तकसीम करने जा रही हैं। और दूसरी तरफ जो है वो अभी हमने देखा कि साफ चली शफाफ चली कोई थी, उनके जो है वो 40 अरब रुपए का पाकिस्तान की तारीख का, मैं नहीं कह रही, ये खबर कह रही है कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा कोई स्कैम आया है। तो ये नई बात नहीं है। बहरहाल इन बातों पे बात करने की बजाय जो अहम चीज़ है जिसके ऊपर मैं अब आपकी तवज्जो चाहती हूँ कि एक तरफ तो लाहौर को, पंजाब को जो है वो चीफ मिनिस्टर साहिबा सेफ एंड सिक्योर कर रही हैं, दूसरी तरफ जो हमारा दुश्मन है जो ताक लगा के बैठा है, जिसने कल रात को भी एक एडवेंचर करने की कोशिश की, अपने त्यारे थोड़ी देर के लिए उड़ाए और जब इधर से शाहीन निकले तो फिर अपने त्यारे नीचे खुद ही बिठा लिए क्योंकि पता था कि ये बचेंगे नहीं। सो ये जो मार्का अराई करने का शौक इस वक्त इंडिया को और मोदी को सताया है, ये शौक तो हो सकता है लेकिन इसको अल्हम्दुलिल्लाह इस शौक को जो है वो बड़े अच्छे तरीके से आखिरी रसूमात तक पहुंचाने का पूरा इंतज़ाम पाकिस्तान की रियासत और फ़ौज के पास मौजूद है। कुछ मैं आपके साथ आज फैक्ट्स शेयर करना चाहती हूँ। जो ये एक भारतीय प्रोपेगेंडा हमेशा पाकिस्तान के ख़िलाफ़ रहा है कि जी पाकिस्तान जो है वो वहाँ पर इंडिया में टेररिज्म को प्रमोट करता है, पाकिस्तान जो है वो इन टेररिस्ट एक्टिविटीज़ में मुलव्वस होता है। उसके ऊपर जो है कुछ फैक्ट्स मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ।
2001 میں افضل گرو کی جو پھانسی ہے اس کے بعد بھارتی جو ہے وہ عدالت نے ہم نے نہیں بھارت کی اپنی عدالت نے جو ہے وہ فیصلے کے اندر کہا کہ پاکستانی جو ہے پاکستان کے ملوث ہونے کے شواہد اس کے اندر نہیں ملے. وہ الزام بھی انہوں نے پاکستان کے اوپر لگایا. اس کے بعد 2002 میں چٹی سنگھ پورہ میں جو قتل عام ہوا تھا اس کا الزام بھی پاکستانی جو ہے وہ فوج پر لگایا گیا, لیکن بعد میں ان کے فوجی جنرل جو ہے ایس گل یا گل جو بھی ہے انہوں نے بھارتی فوج کے ہی ملوث ہونے کا اعتراف کیا. 2001 میں یہ ہوا, 2002 میں یہ ہوا. پھر اس کے بعد 2007 میں جو ہے وہ آپ کو پتا ہے بڑا انفارچونیٹ ایکسپریس ٹرین کا واقعہ ہوا جس کے الزامات بھی انہوں نے سمجھوتا ایکسپریس کا جس کے اوپر انہوں نے پاکستان پہ الزامات لگائے, لیکن آج تک کہیں پر اس کے بارے میں کوئی شواہد جو ہے وہ انڈیا نہیں دے سکا. اس کے بعد 2017 میں پٹھان کوٹ کا واقعہ ہوا, اس کے بھی کوئی شواہد پیش نہیں کیے, لیکن جو ہے وہ الزام جو ہے اور پروپیگنڈا پاکستان کے خلاف چلتا رہا. اس کے بعد پلوامہ کے حملے کا الزام بھی پاکستان کے اوپر لگایا, لیکن کسی بھی حملے کا کوئی جواز, کوئی شواہد نہ اپنے ملک میں, نہ اپنے میڈیا میں, نہ اپنی قوم کو, نہ کسی انٹرنیشنل کمیونٹی پہ کسی فورم پر جو ہے وہ نہیں شیئر کیے گئے. ان کے اپنے جرنلز جو ہیں, ان کا اپنا میڈیا, وہ خود ان کو جو ہے اور ان کی اپنی جو لوگ ہیں وہ ان کو جھوٹ ثابت کر رہے ہیں. اب میرا سوال یہ ہے کہ یہ بہت کلیئر ہے, یہ پاکستان کے ساتھ جنگ کرنے کو تیار بیٹھے ہیں, لیکن جب بریفنگ دینے کے لیے آتے ہیں تو سوال کیوں نہیں لیتے اپنے میڈیا سے؟ میڈیا کو جو ہے ان کے میڈیا کو ان کو ہوٹ کرنا پڑتا ہے, ان سے پوچھنا پڑتا ہے کہ بھائی ہمارے سوالات ہیں, ہمیں بتا دو نا 10 منٹ میں FIR کیسے ہو گئی تھی, ہمیں بتا دو نا کہ جو تم نے جتنی انہوں نے باتیں, وہ ایک نیوی کے جوڑے کے بارے میں کہا کہ وہ نیوی کا جوڑا تھا, وہ وہاں پہ مارا گیا, ان کی ویڈیو آ گئی, انہوں نے کہا ہم تو زندہ سلامت بیٹھے ہیں. پھر وہ کل جو ایک زپ لائن کی ویڈیو آئی ہے جس کے اندر وہ جو تھا کہ جی وہ نام پوچھ کے اور وہ دیکھ کے مار رہے تھے, یہ وہ حرکت ہے جو یہ یہاں پاکستان میں کراتے ہیں, جو یہ بلوچستان میں جو ہے وہ ID کارڈ دیکھ کے لوگوں کو مرواتے ہیں نا, یہ ڈرامہ انہوں نے وہاں کریٹ کرنے کی کوشش کی. اور اس زپ لائن کی جو ویڈیو ہے اس میں بڑا کلیئر ہے کہ کسی سے کوئی پوچھا نہیں جا رہا, اندر دھند فائرنگ ہو رہی ہے اور فائرنگ کے اندر جو ہے وہ بے گناہ جانیں جو ہیں وہ جا رہی ہیں, اور یہ یقیناً 7 لاکھ فوج کی موجودگی میں اور اتنی ساری سیکیورٹی کے ہوتے ہوئے یہ دہشت گردوں کا وہاں پہنچنا اٹ سیلف مودی کے لیے شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے. اور مودی کو اپنی جو ڈٹائی ہے اس پہ رہنے کی بجائے استعفیٰ دے دینا چاہیے, چونکہ وہ جو کشمیر کی اور بھارت کی حفاظت نہیں کر سکتا, نہیں کر پایا. اور جو جیسے ہم کہتے ہیں کہ یہ فالس فلیگ کرتا ہے, اس نے جان بوجھ کر یہ ایک ڈرامہ کریٹ کیا ہے جس کو اس کے آپ کے خود کے لوگ جو ہیں وہ ایکسپوز کر رہے ہیں. اور ابھی آپ نے ابھی بھی ایک نیا انڈین جرنل دیکھا جس نے کہا کہ پاکستان سے کچھ نہیں ہوا, یہ ہمارے اندر سے ہوا ہے, اور جو ہے وہ بھارت کے انوالو ہونے کی اس نے بات کی ہے. تو یہ الحمدللہ یہ وہ سچ ہے جو خود ان کی اپنی زبانوں سے باہر آتا ہے. اور پھر اگر ثبوت دینے کی بات ہو تو کل دیا ہے ثبوت. DGISPR نے کل جس طرح سے ثبوتوں کے ساتھ جو انڈین ہمارے اندر جو انڈین دہشت گرد ہیں, جو ان کے یہاں پر لوگ ہیں, جو ان کے پلانٹڈ لوگ ہیں, جن کو وہ بیک کرتے ہیں, جن کو وہ پیسے دیتے ہیں, ان کو ٹارگٹ سمجھائے جاتے ہیں, وہ کس طرح سے پاکستان کے اندر کارروائیاں کرتے ہیں, یہ کل شواہد کے ساتھ ثابت کیا ہے. اسی طرح کے شواہد اگر کسی کے پاس ہوں تو وہ آ چکے ہوتے تھے, ہم لے آئے. ابھی جعفر ایکسپریس پہ بہت ساری بات ہونی باقی ہے, اور جو 25 اپریل کو مجید نامی دہشت گرد جس کو DGISPR نے جس کی پوری چیٹ بھی اور تمام چیزیں دکھائی ہیں, وہ بھی آپ نے دیکھی کہ کس طرح سے ہمارے اندر یہاں پر لوگوں کو پلانٹ کیا گیا ہے پاکستان کے حالات خراب کرنے کے لیے. اور اس کے سے جو چیزیں برآمد ہوئی ہیں اس کے باوجود پاکستان نے ایک ذمہ دار ریاست ہونے کا ثبوت دیا. پاکستان نے کوئی ایڈونچر کرنے کی, کوئی بڑھ کے مارنے کی اس کی بات نہیں کی, لیکن اپنی سیکیورٹی, اپنی ریاست کی حفاظت, اپنے ملک کے ایک ایک چپے کو جو ہے سیکیور کرنا, وہ پاکستان کی فوج نے, پاکستان کی حکومت نے اس کو میک شور کیا. اور الحمدللہ اسی لیے آپ نے دیکھا کہ کل جو ہے وہ اپنے لیے مشقیں شاید شروع کرنے کا پروگرام تھا ان کا, لیکن پاکستانی شاہین جو جب اڑے
تو مشقوں سے بھی بھاگ گئے. یہ حالات ہیں ان کے. اور کل جو ہے انفارمیشن منسٹر عطا طارٹ صاحب نے جن جو تھریٹس کی اور جن چیزوں کا جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کی, اس کے اوپر جو ہے وہ پاکستانی جو ریاست ہے, پاکستان جو فوج ہے, وہ ہر طرح سے ہر طرح کی جو ہے ان کی حکمت عملی تیار ہے. اور پنجاب میں, لاہور میں جس طرح سے سیفٹی انڈیکس جو ہے وہ چیف منسٹر صاحبہ کی زیر قیادت بہتر ہوا ہے, جس کے اندر انہوں نے نیو یارک سے, لنڈن سے, سڈنی سے بہتر جو ہے لاہور کو سیکیور کہا جا رہا ہے. اسی طرح الحمدللہ پاکستان کا ایک ایک چپا جو ہے وہ سیکیور ہے, وہ سیف ہے. اور یہ ایک دفعہ نہیں, میں نے جیسے آپ کو پوری ہسٹری بتائی ہے کہ 2001 میں بھی جو ہے وہ افضل گرو کی پھانسی کے بعد الزامات لگانے ہو, 2002 میں سنگھ پورہ کا جو واقعہ ہے اس کے بعد پاکستان پہ الزام لگانے ہو, جس کے افقات خود کا ان کا جنرل جو ہے وہ اس کو ڈیمولش کر دے کہ یہ پاکستان کے اندر اس کا کوئی لینا دینا نہیں, ان کی اپنی عدالتیں کہیں کہ پاکستان ملوث نہیں ہے. 2007 میں جو ہے وہ سمجھوتا ایکسپریس کے واقعے کے اندر بھی یہ الزامات لگائیں, شواہد پھر ان کے پاس کوئی نہ ہو, پٹھان کوٹ ہو, پلوامہ ہو, یہ تمام جو ہے یہ صرف الزامات لگائیں اور اس کے اوپر کسی کے اوپر بھی ان کے پاس جوابات اور نہ شواہد موجود ہیں. پنجاب کے اندر الحمدللہ چیف منسٹر صاحبہ نے جو پالیسی اور ویژن امپلیمنٹ کیا ہے, جس کے اندر لاہور کو جو سیکیور پوزیشن ملی ہے, انشاءاللہ جون تک جو باقی سیف سٹیز ہیں ان کے مکمل ہونے کے بعد پنجاب کے تمام بڑے شہر جو ہے وہ سیکیور بھی ہوں گے, وہ سیف بھی ہوں گے. اور پنجاب کے ساتھ ساتھ پاکستان بھی الحمدللہ سیف ہینڈز میں ہے, پاکستان کی طرف کوئی میلی آنکھ سے دیکھ بھی نہیں سکتا. میڈم, حالیہ دنوں میں وزیر اعظم پاکستان اور چیف آف دی آرمی اسٹاف نے جس طرح بھارت کے خلاف سٹینڈ لیا ہے, اس کی ماضی میں مثال نہیں ملتی, لیکن شہری دفاع ایک بڑی اہم ہماری فورس ہے جس میں جنگی حالات سے نپٹنے کے لیے ٹریننگ کرائی جاتی ہے. تو یہ بتائیے گا کہ حکومت پنجاب, جس طرح کل مریم نواز شریف صاحبہ نے بھی اپنی تقریر میں کہا ہے کہ حکومت پنجاب شہری دفاع کے حوالے سے کوئی ٹریننگیں کروائے گی شہریوں کو؟ دیکھیے بالکل ٹریننگز کا جو ہے وہ جب بھی حکومت فیصلہ کرے گی ٹریننگز بھی ہو جائیں گی. لیکن میں آپ کو بتاؤں, میں نے کچھ دن پہلے بھی کہا تھا کہ پاکستانی فوج جو ہے وہ یونیفارم تنخواہ کے لیے نہیں پہنتی, اور پاکستانی جو ہے وہ اپنے ملک کے لیے جو ہے وہ لڑنے مٹنے کے لیے ہر وقت تیار ہوتے ہیں. سو ٹریننگ ہو یا نہ ہو, ہر طرح سے ہر پاکستانی اس وقت یک زبان ہے اور وہ اپنے ملک کے لیے جو ہے وہ ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار ہے. اسی لیے انڈیا اتنے دنوں سے صرف دھمکیاں دے رہا ہے اور سوچے چلے جا رہا ہے, کر وہ کچھ نہیں سکتا اور کر پائے گا بھی. وہ کافی سینسٹیو ایریا, 2 بارڈرز لگتے ہیں ہمارے پاس, گنڈا سنگھ والا اور واگا. پنجاب میں اس حوالے سے انڈیا اوبیسلی کچھ نہ کچھ تو جو ہے وہ مہم جی کا اس کو شوق ہے, پاک فوج میں سب کو اعتماد ہے. پنجاب حکومت کچھ ایسے میئرز کر رہی ہے کہ کوئی در اندازی نہ ہو یا شہریوں کی سیفٹی؟ دیکھیے پنجاب پولیس ہمیشہ جو ہے وہ سیکنڈ یا تھرڈ ٹیئر پہ آتی ہے. سب سے پہلے بارڈرز پہ ہمارے پاک فوج کے جوان جو ہے وہ پوری طرح سے مستعد بھی ہیں اور چوکس بھی ہیں. اس لیے یہ میں نے جیسے کہا کہ صرف جو ہے فوجی نہیں, صرف پولیس نہیں, ہم سب جو ہے وہ پاکستانی خواتین ہیں, مرد ہیں, بچے ہیں, ہم سب پاکستانی فوجی ہیں اور ہر طرح سے اپنے ملک کی حفاظت کرنے کے لیے سب لوگ تیار ہیں. یہ بتائیں کہ اس وقت جو موجودہ حالات ہے اس میں سینئر چلیں جو بات ہوگی وہ سب سے اہم بات ہوگی, یا نواز شریف کی جو 3 دفعہ وزیر اعظم بھی رہے ہیں, موجودہ حالات میں ان کی اسٹیٹمنٹ سب سے اہم ہوگی اور قوم بھی دیکھ رہی ہے. کیا مجھے کیسے آپ کی سمجھ میں آتی کہ وزیر اعظم 3 دفعہ وہ رہ چکے ہیں, ان کی بیٹی وزیر اعلیٰ پنجاب ہے جنہوں نے کل اتنی زبردست اور اتنی جذبے سے بھری جو ہے وہ سٹیٹمنٹ دیا, پورے ہزاروں لوگوں کے سامنے, پوری دنیا نے اس کو دیکھا بھی. اور وزیر اعظم پاکستان جو اس وقت وزیر اعظم ہیں وہ خود انسٹرکشنز اور ڈائریکشنز لینے کے لیے جاتی عمرہ جاتے ہیں اپنے لیڈر سے, اپنے بڑے بھائی سے, 3 دفعہ کے پرائم منسٹر سے, جو ان کے ایکسپیرینس کے حوالے سے وہ لایا عمل جو ہے وہ ان کے ساتھ بناتے ہیں. اس کے بعد کون سی بھائی آپ کو مطلب پیچھے ضرورت رہے گی خواہ مخواہ کی؟ دیکھیے اس وقت نا پوائنٹ سکورنگ کا ٹائم نہیں ہے. اس وقت بہت ساری باتیں ہیں جو پوائنٹ سکورنگ کے اوپر میں بھی کر سکتی ہوں, کرنا بھی چاہتی ہوں گی شاید, لیکن یہ موقع نہیں ہے. اس وقت موقع ہے پاکستانیت کا, اس وقت موقع ہے اکٹھے ہونے کا. سو یہ خواہ مخواہ وہ اٹھا کیوں تھا, یہ بیٹھا کیوں ہے, یہ فلانا کیوں ہے, بھائی
पंजाब में पाकिस्तान में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की हुकूमत है और पाकिस्तानी हुकूमत और पंजाब हुकूमत जो भी कहती है जो भी करती है वो वही होता है जो मियां नवाज शरीफ साहब ये बता दें, एक मिनट, ये है मैडम, गुजारिश ये है, पाकिस्तान ने पूरी दुनिया को एक पैगाम दे दिया कि हम अमन के ख्वाहिशमंद हैं और हम इस झूठे पहलगाम के वाक़े पे कोई कमीशन बनता है तो हम उसमें पेश होने को तैयार हैं। ये पूरी दुनिया में हमारा पैगाम चला गया है। अगर इस झूठे बयानिए पे कोई कमीशन बनता है और हमारे DGISI और DGMI को वो तलब करते हैं तो क्या हमारी कौम बर्दाश्त कर लेगी? भाई क्या बात है, आपका सवाल अजीबोगरीब होता है भाई। एक जो है ना कमीशंस में अदालतों में पेश होने का एक तरीका होता है, पहले वो स्टडी कर लीजिएगा, अगली दफा बात करेंगे। अच्छा, ये नेशनल कॉज है, ये गवर्नमेंट ऑपोजिशन का मामला नहीं है। आपके सीनियर रहनुमा स्पीकर साहब ने ट्वीट किया, उनका हुकूमत ऑपोजिशन को इत्तेमाद करे। इंडिया में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई है, हमारे नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के खिलाफ जरूर हुआ है। कोई ऐसा प्लान है ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाएं जो गैर पार्लिमानी जमातें हैं जैसे जमात इस्लामी उन सबको बिठाने का कोई प्लान है ताकि ऑपोजिशन को इत्तेमाद करे? देखिए, हाउसेज इसीलिए होते हैं, अभी सेनेट के अंदर जो है मुत्तफिका रेजोल्यूशन हुई है, वो अलग बात है कि 10% जो है वो पाकिस्तान पे बात होती है, अभी भी 90% बात कहीं और होती है और किसी और चीज़ पे होती है। मैं उन डिटेल्स में नहीं जाना चाहती बिकॉज वो फिर एक पॉलिटिकल बात हो जाएगी। सो देखिए, ये अपोजिशन का भी उतना पाकिस्तान है जितना गवर्नमेंट का पाकिस्तान है और इस वक्त पाकिस्तानियत को दिखाने के लिए, पाकिस्तानियत को बताने के लिए किसी जो है वो इन्विटेशन की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। इस वक्त हम सब पाकिस्तानी हैं और ये पाकिस्तानियत जो है वो हर एक के अंदर दिखनी चाहिए। ये और हमारे बीच में अगर कुछ शरपसंद और अगर कुछ ऐसे लोग हैं जो फितना गरी से भी बाज नहीं आ रहे और वो पता है कौन कौन किस किस का कितना ताल्लुकदार है और कहाँ से इनको वो होता है, अगर उसको कंट्रोल कर लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। अच्छा, ये बता दें कि जब भी भारत में कोई वाक़या होता है तो पूरी दुनिया में उनके जो लोग हैं ओवरसीज़ भारतीय, वो पाकिस्तान के सफारतखानों के बाहर एहतजाज करते नज़र आते हैं, लेकिन हमारे यहाँ मुसलसल जाफ़र एक्सप्रेस को लेके इतने बड़े वाक़यात हुए, ना तो हमारे लोगों ने इस तरह से एहतजाज किया और ना ही हमने कोई अपनी जो सफ़ीरों की कॉन्फ्रेंस है वो बुलाई और ना ही उनको कोई डायरेक्शन दी। क्या इस प्लेटफॉर्म से आप ये समझती हैं कि ये ज़रूरी है कि एक जो कॉन्फ्रेंस है इस तरह की हो जिसमें तमाम सफ़ीर पाकिस्तान की शिरकत करें और पाकिस्तान का मुकदमा दुनिया के सामने रखें? देखिए, पहली तो बात यह है कि एहतजाज करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, एहतजाज करना चाहिए, लेकिन जो इंडियंस कर रहे हैं वो एहतजाज है। जो वो हमारे हाई कमीशंस पे हमला करें और वहाँ पर जो है वो पत्थर मारे, उसको एहतजाज नहीं कहते, उसको दहशतगर्दी कहते हैं। और प्रॉब्लम ये है कि ये जो शायद एक माइंडसेट है मोदी का, ये जिन जिन लोगों के अंदर मौजूद है उनके अंदर दहशतगर्दी बदर्जा उत्तम पाई जाती है। वो कोई फौजी है, वो कोई सियासतदान है, वो कोई शहरी है, तमाम भारतीय शहरी मैं नहीं समझती कि वो इस फनेटिक फिनोमेना के साथ हैं, लेकिन कुछ हमारे बीच में से भी कुछ हैं, कुछ उधर भी है शायद, जो ये एक्सट्रीमिज़म को प्रमोट करते हैं। और जहाँ तक हमारी इस वक्त जो वज़ीर ख़ारजा हैं, नायब वज़ीर आज़म, वो इस वक्त तमाम तर जो हमारे इंटरनेशनल कम्युनिटी है, हमारे मुल्कों के सरबराहान हैं, हमारे दोस्त ममालिक हैं, उन सबको जो है वो उनके साथ बात भी कर रहे हैं, उन्होंने कॉन्फ्रेंस में भी लिया है और डेली के ऊपर जो है मुख्तलिफ मुल्कों के साथ, मुख्तलिफ आलमी सरबराहान के साथ वो इसके ऊपर इन टच भी होते हैं। सो इसलिए हम अपनी खारजा पॉलिसी को उसको भी उसी तरह से कर रहे हैं। हमारी जो सलामती की कमेटी है वो अपना काम कर रही है, हमारी अफवाज अपना काम कर रही हैं, हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी जो है वो अपना काम कर रही है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कुछ रहनुमाओं ने ये बयान जारी किया है कि अगर जंग होगी तो हम हुकूमत पाकिस्तान के साथ नहीं होंगे। दूसरा, सोशल मीडिया पर तहरीक-ए-इंसाफ से मुंसलिक पेजेस की जानिब से मुसलसल जो है उनकी मुफाद के खिलाफ पोस्टें जारी हैं। इन दोनों चीज़ों पे आप क्या कहेंगे? मैं तो कुछ नहीं कहना चाहती, बट अब आपने सवाल कर लिया है तो अगर वो पाकिस्तान के साथ नहीं है तो फिर जहाँ के वो हैं वो वहाँ चले जाएं, क्योंकि पाकिस्तान में तो पाकिस्तानी रह सकते हैं, दूसरा कोई नहीं रह सकता। सो अगर उनको पाकिस्तान के साथ खड़े नहीं होना तो फिर उनको जहाँ मुँह करना वहाँ चले जाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा। और मैंने पहले भी गुजारिश की है कि ये जो है ना मुनाफकत, ये कम से कम इस स्टेज पे छोड़ देनी चाहिए। हमारे लोग नहीं हैं, हमें पता नहीं है, आपको सब पता है
اور وہ کہاں سے ان کو واٹس ایپ پہ میسیجز آتے ہیں, کس طرح گروپوں میں ڈسیمنیٹ ہوتے ہیں, کس طرح سے جو ہے وہ سپیسز ہوتی ہیں, یہ سب کو پتہ ہے. میں اس موقع پر پھر تلخ بات نہیں کرنا چاہتی, گزارش ضرور کر سکتی ہوں کہ خدا کے واسطے پاکستان ہے تو ہم سب ہیں. اس وقت پاکستانیت کی ضرورت ہے, اس وقت اکٹھے ہونے کی ضرورت ہے. یہ اپنی 1.5 گز کی مسجد, اپنی جو یہ چیپ ٹیکٹکس ہے, ان کو برائے مہربانی بالا تعالی کے بعد سب سے بڑا تھریٹ سندھ معاہدے کو معطل کرنے کا تھا. ابھی تک کیا نائب وزیر اعظم نے تو یہ کہا ہے صاحب نے کہ ابھی جو ہمیں تحریری طور پر آیا ہے اس میں کسی قسم کے سندھ معاہدے کو ختم کرنے کا نہیں لکھا گیا. تو ابھی یہ بتائیں سندھ معاہدہ چل رہا ہے یا پھر بھارت سے پانی روکا ہے؟ یہ دیکھیں آپ کو جو ہمارے نائب وزیر اعظم ہیں وہ بتا چکے, تو اس کے بعد میری تو کہنے کی اور کوئی گنجائش بچتی نہیں ہے. یہ سندھ معاہدہ جو ہے وہ کوئی مذاق نہیں ہے جو مودی صاحب گھر بیٹھ کے توڑ لیں گے اور وہ توڑا جائے گا. یہ بتائیے گا کچھ پاکستان کے وہ یوٹیوبر چینل جو حقائق دکھا رہے ہیں انڈیا میں, چلو میں پنجابی کر رہا ہوں, جہے حقائق دس دیتے ہیں انہوں نے بین کر دیتا گیا ہے. شہباز گل, عمران ریاض, عادل راجا, ڈاکٹر موہت پیرزادہ, انہوں نے انڈیا میں بین نہیں کیتا گیا. تو جنہوں نے یہ نظریاں بنائی دیکھیں میری بات سنیں, جو پاکستان کا مفاد, پاکستان کی جنگ لڑ رہے تھے وہ بین ہو گئے, جو ان کی جنگ لڑ رہے ہیں وہ بین نہیں ہوئے. سمپل سی بات ہے, 2+2 ہے اس پہ. تو کوئی آپ کو, اور جو چینلز جو ہمارے یوٹیوبرز جن کو بین کیا گیا ہے ان سب کو مبارکباد. یہ ان کے نیریٹو کی, پاکستان کے نیریٹو کی فتح ہے کہ یہ ہمارے چینل سے ڈرتے ہیں. یہ وہ سچائی اپنے لوگوں کو بتانے سے ڈرتے ہیں, جو سچائی پاکستانی چینلز اور پاکستان کے جو جرنلسٹ ہیں وہ دکھا رہے ہیں, بتا رہے ہیں, ان سے یہ خوفزدہ ہیں. تو تمام وہ چینلز, تمام وہ یوٹیوبرز جو ہیں میری طرف سے مبارکباد کی آج اس پر ہیں. لاہور وزیر اطلاعات ازما بخاری میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں, آپ نے براہ راست ملاحظہ کی.